बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल-इल्म सिटी चैनल में खुश आमदीद। 9th क्लास के पाक स्टडीज़ की नए कोर्स के हिसाब से हमने नोट्स की तैयारी का सिलसिला शुरू किया हुआ है और पहले चैप्टर के कंप्लीट सवालात जो हैं वो मैं अपलोड कर चुकी हूँ। पहले चैप्टर के कंप्लीट सवालात मैं अपलोड कर चुकी हूँ, वो यकीन है कि आपको पसंद आए होंगे। और इसके अलावा चैप्टर के जो सेकंड चैप्टर के अंदर किताब में मौजूद सवालात हैं मुख्तसर, वो भी मैं अपलोड कर चुकी हूँ, वो भी आपने ज़रूर देखे होंगे। मज़ीद किसी गाइडेंस की ज़रूरत हो तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। यहाँ से हम इजाफ़ी सवालात का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। सेकंड चैप्टर के इजाफ़ी सवालात बहुत ज़रूरी होते हैं क्योंकि अब बोर्ड में पाक स्टडीज़ के स्पेशली अंदर से सवालात बहुत से शामिल होते हैं। अब सिर्फ मश्क के आखिर में दिए गए सवालात शामिल नहीं होते, अब जो है इजाफी सवालात भी पेपर का हिस्सा होते हैं। तो जितने सवालात अंदर से निकल सकते थे मैंने निकालने की कोशिश की है और ये आपके बहुत काम आएंगे, बहुत अहम है। आप इन्हें बिल्कुल गैर अहम मत समझिएगा। अगर आपने 50/50 मार्क्स लेने हैं तो ये इजाफी सवालात आपकी तैयारी का लाजमी हिस्सा होना चाहिए। अब पहले इजाफी सवाल पर चलते हैं, जो चैप्टर 2 का पहला इजाफी सवाल है। तकसीम बंगाल और तनसीख बंगाल की वजूहात बताएं। तकसीम बंगाल और तनसीख बंगाल इसकी हेडिंग है। तकसीम में बंगाल का मतलब ये है कि बंगाल को तकसीम कर दिया गया था इंतज़ामी नुक्ते नज़र से, क्योंकि ये बहुत बड़ा इलाका था। और तनसीख का मतलब इस फ़ैसले की मनसूखी है कि कुछ अरसे के बाद इस फ़ैसले को ख़त्म भी कर दिया गया था। इसका जवाब जो है बाकायदा वो यहाँ से शुरू होगा। बंगाल आबादी और रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा था। इसमें इंतज़ामी मुश्किलात में आसानी के लिए 1905 में तकसीम कर दिया गया। इस तकसीम की बदौलत मुसलमानों को जो सहूलियात मिली वो हिंदुओं से बर्दाश्त ना हुई और उनके एहतजाज की वजह से 1911 में बंगाल को फिर एक सूबा बना दिया गया। यानी पहले से 2 सूबे में तकसीम कर दिया गया था, लेकिन दोबारा से इसको एक सूबा बना दिया गया। हमारा अगला इजाफी सवाल है, शिमला वफ़द के बारे में मुख्तसर बयान करें। इसकी हेडिंग होगी शिमला वफ़द। 1 अक्टूबर 1906 को मुसलमानों का एक वफ़द सर आगा ख़ान की क़यादत में अपने मुतालबात लेकर वाइसराय हिंद से शिमला में मिला और जुदागाना इंतखाब का मुतालबा किया। शिमला वफ़द में मुसलमानों को मुस्बत जवाब मिला। शिमला एक पहाड़ी मुकाम का नाम है जहाँ इस वफ़द की मुलाकात हुई थी वाइसराय हिंद से, और इसका वैसे तो बहुत डिटेल से जवाब दिया जा सकता है, लेकिन 2 नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना तारुफ काफ़ी है। हमारा अगला शॉर्ट क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन है जिसे 2 तरीक़ों से पूछा जा सकता है और इसका जो जवाब है वो एक ही होगा। अगर आपको ये सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मिसाके लखनऊ के बारे में मुख्तसर बयान करें। अगर आपको ये सवाल इस तरह से पूछा जाता है तो फिर आपने इसकी हेडिंग भी ऐसे ही लिखनी है, मिसाके लखनऊ। और अगर आपको ये सवाल इस तरह से पूछा जाता है कि कायद-ए-आज़म को हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर कब करार दिया गया, तो तब उस सूरत में आप इसकी हेडिंग रखेंगे कि हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर। दोनों हेडिंग्स इकट्ठे मत लिखिएगा, अकॉर्डिंग टू नीड लिखिएगा। 1916 में कायद-ए-आज़म ने कांग्रेस से एक मुआहदे के ज़रिए मुसलमानों के लिए जुदागाना इंतखाब का हक मनवाया। इसे मिसाके लखनऊ कहते हैं। इसी मुआहदे की बदौलत कायद-ए-आज़म को हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर करार दिया गया। इन दोनों सवालात का ये जवाब होगा। हमारा अगला इजाफी सवाल है, तहरीक खिलाफत के बारे में आप क्या जानते हैं। इसकी हेडिंग होगी तहरीक खिलाफत। 1914 में पहली जंग अजीम के खात्मे के बाद तुर्की का वजूद ख़तरे में पड़ गया और मुसलमानों ने तुर्की की खिलाफत और मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात की हिफाजत के लिए तहरीक खिलाफत का आगाज़ किया। हमारा अगला सवाल भी तहरीक के बारे में है। तहरीक पाकिस्तान से कबल छोटी छोटी मुख्तलिफ तहरीकें चलाई गई थीं और उन तहरीकों का इस चैप्टर में ज़िक्र है, तो कहीं से भी कुछ पूछा जा सकता है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इन छोटी छोटी तहरीकों के बारे में भी मुख्तसर सा बयान करने की कोशिश की है। हमारा सवाल है, तहरीक अदम ताउन के बारे में मुख्तसर बयान करें और इसकी हेडिंग होगी तहरीक अदम ताउन। 1920 में तहरीक अदम ताउन का आगाज़ किया गया। इसके मकासद में सरकारी मुलाजमतों का तर्क करना, अदालती बाइकॉट और हुकूमत के साथ अदम ताउन जैसे इक़दाम शामिल थे। यानी हुकूमत जो भी ऑर्डर करेगी
ہم اس کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے اور اس حکم پر عمل درآمد نہیں کیا جائے گا۔ یہ باقاعدہ تحریک کی صورت میں چلایا گیا تھا۔ ہمارا اگلا اضافی سوال ہے کہ قائد اعظم کے 14 نکات کیوں پیش کیے گئے؟ یہاں ایک بات میں کلیئر کر دوں کہ قائد اعظم کے 14 نکات میں سے 2 یا 3 نکات کو ایسے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ ان کے 14 نکات میں سے 2 یا 3 نکات بیان کریں، لیکن یہاں پر میں نے آپ کو اس کا صرف تعارف اس پوائنٹ آف ویو سے دیا ہے کہ قائد اعظم کے 14 نکات کیوں پیش کیے گئے، کیا مقصد تھا ان کا۔ اس کی ہیڈنگ ہوگی قائد اعظم کے 14 نکات۔ قائد اعظم نے نہرو رپورٹ کو رد کرتے ہوئے 1929 میں 14 نکات پیش کیے، جن میں مسلمانوں کے حقوق، آزادی اور تحفظ کے مطالبے کیے گئے تھے۔ کیونکہ یہ نہرو رپورٹ کو رد کرنے کے جواب میں قائد اعظم نے دیے تھے، تو ان کی ریزن یہاں پہ اس سوال میں پوچھی گئی تھی اور وہی بتائی گئی ہے۔ اس سوال میں آپ کو 14 نکات کی ایگزامپلس لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر الگ سے آپ کو پوچھا جائے تو پھر آپ الگ سے بتا دیجیے گا۔ ہمارا اگلا اضافی سوال ہے کابینہ مشن پلان کی 2 تجاویز بیان کریں۔ اس کی ہیڈنگ ہوگی کابینہ مشن پلان۔ نمبر 1، برِ صغیر میں یونین قائم کی جائے گی جو امور خارجہ، دفاع اور مواصلات کی ذمہ دار ہوگی۔ ہمارا دوسرا اس کا پوائنٹ یہ ہے کہ مرکزی امور کے علاوہ تمام اختیارات صوبوں کو دیے جائیں گے۔ ہمارا اگلا اضافی سوال ہے یوم راست اقدام کب اور کیوں منایا گیا؟ اس کی ہیڈنگ بھی یہی ہوگی، یوم راست اقدام۔ 11 اگست 1946 کو مسلم لیگ نے یوم راست اقدام منایا۔ اس روز برصغیر میں جگہ جگہ جلسے کر کے کانگریس کے عزائم کو بے نقاب کیا گیا تھا۔ ہمارا اگلا اضافی سوال ہے عبوری حکومت میں شامل مسلم لیگی ارکان کے عبوری حکومت۔ عبوری حکومت میں لیاقت علی خان، آئی چندری گر، سردار عبدالرب نشتر، راجہ غضنفر علی خان اور جوگیندر ناتھ منڈل شامل تھے۔ ہمارا اگلا اضافی مختصر سوال ہے 3 جون 1947 کا منصوبہ بیان کریں۔ 3 جون 1947 کا منصوبہ، اس کی ہیڈنگ ہوگی 3 جون 1947 کو برصغیر کی تقسیم کا اعلان کیا گیا، جس کی روح سے اس بات کا فیصلہ کیا گیا کہ 14 اگست 1947 تک اقتدار ہندوستانیوں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ قانون آزادی ہند کب منظور ہوا؟ ہمارا اگلا اضافی مختصر سوال ہے، اس کی ہیڈنگ ہوگی قانون آزادی ہند۔ 3 جون کے منصوبے پر عمل کرنے کے لیے برطانوی پارلیمنٹ نے 18 جولائی 1947 کو قانون آزادی ہند منظور کیا، جس کے تحت ہندوستان کو 2 ریاستوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ ہمارا اگلا اضافی مختصر سوال ہے ریڈ کلف ایوارڈ کی حد بندی کمیشن میں مسلم ارکان کے نام لکھیے۔ یہ سوال جو ہے بورڈ میں اکثر آ چکا ہوا ہے، اس لیے غیر اہم آپ کسی بھی سوال کو مت سمجھیے گا۔ اس کی ہیڈنگ ہوگی حد بندی کمیشن۔ حد بندی کمیشن کے مسلم ارکان میں جسٹس محمد منیر اور جسٹس دین محمد شامل تھے۔ ہمارا اگلا مختصر اضافی سوال ہے قرارداد مقاصد کی روح سے حاکمیت کس کی ہے؟ قرارداد مقاصد کی روح سے حاکمیت صرف اللہ تعالیٰ کی ہے اور سارا اقتدار صرف اللہ کو حاصل ہے۔ مسلمانوں کے پاس اقتدار بس اللہ کی امانت ہے، جسے وہ اس کی مقرر کردہ حدود میں رہ کر استعمال کریں گے۔ ہمارا اگلا مختصر اضافی سوال ہے 1956 کا آئین کیوں منسوخ ہوا؟ اس کی ہیڈنگ ہوگی 1956 کے آئین کی منسوخی۔ 1956 کا آئین پاکستان کے مخصوص حالات، سیاستدانوں کے جھگڑوں، فوج اور بیوروکریسی کی مداخلت کی وجہ سے 2 سال اور 7 ماہ بعد منسوخ ہو گیا، منسوخ یعنی ختم کر دیا گیا۔ ہمارا اگلا مختصر اضافی سوال ہے بھارت نے کشمیر پر قبضہ کیسے کیا؟ کشمیر پر قبضہ، اس کی ہیڈنگ ہوگی پاکستان کے وقت دیسی ریاستوں کو حق دیا گیا کہ وہ اپنی مرضی سے پاکستان یا بھارت سے الحاق کر لیں۔ کشمیر کے ہندو حکمران نے عوام کی مرضی کے خلاف کشمیر کا الحاق بھارت سے کر دیا اور بھارت نے کشمیر پر فوج کشی کر کے قبضہ کر لیا۔ ہمارا اگلا اضافی سوال ہے معاشی ترقی کسے کہتے ہیں؟ اور یہ سوال بھی بورڈ میں بہت آتا ہے اور اس کا اب ایکسرسائز کے کوسچن میں شامل ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ بورڈ میں نہیں آ سکتا، کیونکہ یہ چیپٹر کے اندر ابھی بھی موجود ہے۔ معاشی ترقی کسے کہتے ہیں؟ معاشی ترقی، اس کی ہیڈنگ ہوگی
کسی پسماندہ معیشت کا ترقی یافتہ معیشت کی طرف گامزن ہونا معاشی ترقی کہلاتا ہے۔ ہمارا اگلا مختصر اضافی سوال ہے، دوسرے ترقی یافتہ منصوبے کے اہداف کیا تھے؟ یہاں میں نے دوسرے اور تیسرے اس لیے لکھا ہے کہ دوسرے ترقی یافتہ منصوبے کے اہداف بھی پوچھے جا سکتے ہیں اور تیسرے ترقی یافتہ منصوبے کے اہداف بھی پوچھے جا سکتے ہیں۔ دو طرح سے کوشچن پوچھا جا سکتا ہے اور جو آنسر میں نے نکالا وہ اس طرح کا میں نے بنا دیا ہے کہ دوسرے پوچھے جائیں یا تیسرے پوچھے جائیں، آپ نے دونوں اہداف میں یہی والا آنسر لکھنا جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ منصوبے کے اہداف اس کی ہیڈنگ ہوگی اور اس کے اندر آپ ایسے لکھیں گے کہ اس 5 سالہ منصوبے کے اہداف میں قومی آمدنی اور فی کس آمدنی میں اضافہ کرنا، لوگوں کے لیے روزگار مہیا کرنا، زرعی پیداوار بڑھانا اور برآمدات میں اضافہ وغیرہ شامل تھے۔ یعنی کہ دونوں دوسرے اور تیسرے منصوبے دونوں کے یہی اہداف تھے۔ ہمارا اگلا اور آخری مختصر اضافی سوال یہ ہے کہ قرارداد مقاصد کے مطابق شہریوں کے بنیادی حقوق کیا ہیں؟ شہریوں کے حقوق اس کی ہیڈنگ ہوگی اور قرارداد مقاصد کے مطابق تمام شہریوں کو نسلی، معاشرتی اور مذہبی امتیاز کے بغیر فکر و اظہار اور آزادی اجتماع سمیت تمام معاشرتی حقوق حاصل ہوں گے۔ یہ ہمارے اضافی مختصر سوال تھے۔ سیکنڈ چیپٹر کے مختصر اور اضافی سوالات کا سلسلہ یہاں اختتام کو پہنچ رہا ہے۔ MCQs اس کے علاوہ اس کے بعد آپ دیکھیں گے اور آپ کو یہ ضرور بتائیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو یہ کیسی لگے، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہمارے یہ کاوش کیسی لگی اور مزید کسی گائیڈنس کی ضرورت ہو تو ضرور بتائیے گا۔